اللہ تعالیٰ کا فرمان یہ نصیحت بڑی کارگر بلکہ امر کے پیرائے میں کہ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوا عدوا انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعید، کہ یہ بات توجہ سے سن لو، شیطان تمہارا دشمن ہے، اسے دشمن بنا کے رکھو، وہ تمہارا دشمن ہے، اس سے عداوت قائم رکھو، جاری رکھو، اس کا مقابلہ کرو ڈٹ کے. وہ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث کی ابن قیم نے بڑی عمدہ تعبیر کی کہ ان العبد المؤمن یندی شیطانہ کما یندی احدکم بعیرہ فی السفر، کہ ایک بندہ مومن اپنے شیطان کو تھکا مارتا جیسے تم اپنی سواری کو سفر میں تھکا مارتے، اونٹ پر آپ سوار ہوں، گھوڑے پر سوار ہوں اور جا رہے ہوں اور کہیں رکے نہ، کہیں پڑاؤ نہ ڈالے، گھوڑے کو دوڑاتے رہیں تو کب تک وہ دوڑے گا؟ بالآخر وہ ماندہ ہو کر گر جائے گا، تھک ہار کے گر جائے گا، سفر کے قابل نہیں رہے گا. فرمایا کہ یہ مثال بندہ مومن کے شیطان کی ہے، وہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے، کثرت سے ذکر کر کر کے شیطان کو سکیڑ دیتا ہے اور اس کو کمزور اور ماندہ کر کے بچھاڑ دیتا ہے. ابن قیم فرماتے ہیں اصل اس کا معنی یہ کہ جو ایک بندہ مومن ذکر کرتا ہے تو ذکر کا ہر کلمہ شیطان کی پشت پر کوڑے کی طرح برستا ہے. یہ ذکر نہیں کر رہے، اس کے منہ پر جوتے مار رہے، اس کی پشت پر کوڑے مار رہے. جتنا ذکر کرتے جاؤ کہ وہ کوڑے کھاتا جائے گا، کتنے کوڑے برداشت کرے گا؟ بالآخر وہ ماندہ ہو کر گر جائے گا. کثرت ذکر، یعنی اگر شیطان نے کچھ سوچا ہوگا کہ باہر نکلتے ہی بندوں کو گمراہ کروں گا، تو آپ اس کے مقابلے کے لیے تیار ہوں کثرت ذکر کے ساتھ. صلاحیتیں ماندہ کیوں پڑ جاتی ہیں؟ وہ سلسلے موقوف کیوں ہو جاتے ہیں؟ کثرت سے قرآن کی تلاوت ہو، ذکر کے کلمات ہو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سفیان ثوری کا قول ہے کہ لیس شیء اقطع لظہر ابلیس من قول لا الہ الا اللہ، سب سے زیادہ جس ذکر سے شیطان کی کمر ٹوٹتی ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے، لا الہ، لیکن فہم کے ساتھ، فہم کے بغیر نہیں. آپ کو ادراک ہو اس کلمے کا معنی کیا ہے، اور معنی مشکل نہیں، دو رکن اس کلمے کے، ایک لا الہ اور ایک الا اللہ، دونوں کا ترجمہ جان لو، اپنے دل میں بٹھا لو، اپنے عقیدے کا حصہ بنا لو اور اپنی پوری زندگی اس پر قائم کر لو. یہ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں، یہ نفی کا رکن ہے، کہیں بھی نہیں، کوئی بھی نہیں، نہ کوئی پاک پتن میں، نہ لاہور میں، نہ گولڑا میں، نہ کوئی اجمیر میں، کوئی معبود نہیں. یہ ساری درگاہیں باطل، رکن نفی، اور الا اللہ رکن اس بات، صرف ایک اللہ معبود حق، باقی معبودان ہیں مگر سب باطل جھوٹے. تو نفی اور اس بات، یہ معنی اندر موجود ہو، اور نبی علیہ السلام کا فرمان افضل الذکر لا الہ الا اللہ، کہ سب سے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ، کرتے جاؤ کرتے جاؤ. سفیان ثوری کا قول کہ سب سے زیادہ شیطان کی کمر اس ذکر سے ٹوٹتی، تو کثرت سے ذکر کر کے اس کی کمر توڑ دو، اس کو ماندہ کر کے بچھاڑ دو، گرا دو، تم طاقتور بن جاؤ اور وہ کمزور بن جاؤ. آپ اگر قوی ہیں اور شیطان ضعیف ہے تو آپ کو ورغلانے کے قابل نہیں رہے گا، آپ اس پر حاوی ہوں گے، اور اگر شیطان قوی اور آپ کمزور ہیں تو آپ پر چھا جائے گا، آپ پر حاوی ہو جائے گا، بڑا خطرناک دشمن ہے، اسے کوئی ترس نہیں آتا کسی پر، بڑا خطرناک دشمن، آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوانے والا.